الحمد لله الذي أرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله وكفى بالله شهيدا وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله شرح الله صدره ووضع عنه وزره ورفع له ذكره صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما مزيدا. قال الله عز وجل في القرآن المجيد: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. لقد من الله على المؤمنين إذ بعث فيهم رسولا من أنفسهم يتلو عليهم آياته ويزكيهم ويعلمهم الكتاب والحكمة وإن كانوا من قبل لفي ضلال مبين. قابل احترام علماء کرام، نوجوان ساتھی اور بزرگ حضرات، آپ سبھی کو میرا اسلامی تحیہ، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. محبت رسول صلی اللہ علیہ وسلم کیوں اور کیسے؟ معزز سامعین، ہم مسلمانوں پر اللہ سبحانہ وتعالی کا سب سے بڑا احسان یہ ہے کہ اللہ سبحانہ وتعالی نے ہم ہی میں سے ہماری طرف ایک رسول کو مبعوث فرمایا جو ہمیں اللہ سبحانہ وتعالی کی آیات پڑھ کر سناتے ہیں، کتاب و حکمت کی باتیں بتلاتے ہیں اور ہمارے نفوس کا تزکیہ کرتے ہیں. معزز سامعین، ہر ہمیشہ ہمیں اسلام کی نعمت پر، ایمان کی دولت پر اللہ سبحانہ وتعالی کا تہ دل سے شکریہ بجا لاتے رہنا چاہیے. الحمدللہ الذی ہدانا لہذا، یہ حمد و ثنا تا زندگی حیات ہماری زبان پر ہونا چاہیے. معزز سامعین، ہم اہل ایمان سے اسلام کا مطالبہ یہ ہے کہ پورے مخلوقات میں ہم سب سے زیادہ نبی آخر الزمان، خاتم الانبیاء والرسل، رحمت للعالمین محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے محبت کریں. نبی رحمت صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا،
لا يؤمن احدكم حتى اكون احب اليه من والده وولده والناس اجمعين. تم میں کا کوئی بھی اس وقت تک مؤمن ہو ہی نہیں سکتا جب تک کہ تم ساری مخلوقات سے بڑھ کر مجھ سے محبت نہ کرو. نبی رحمت صلی اللہ علیہ وسلم سے ہم مسلمان کیوں محبت کرتے ہیں؟ اس لیے محبت کرتے ہیں کہ اللہ سبحانہ وتعالی ان سے محبت کرتے ہیں. اس لیے محبت کرتے ہیں کہ ہم اللہ سبحانہ وتعالی سے محبت کرتے ہیں. اور ہم میں کا ہر آدمی چاہتا ہے کہ اپنے رب کریم سے جب وہ ملے تو اس کے رحمتوں کی بارش اس پر ہو. اور اللہ سبحانہ وتعالی کیا فرماتے ہیں؟ فَمَنْ كَانَ يَرْجُو لِقَاءَ رَبِّهِ فَلْيَعْمَلْ عَمَلًا صَالِحًا وَلَا يُشْرِكْ بِعِبَادَةِ رَبِّهِ أَحَدًا. جہاں توحید پر قائم رہنا، توحید کے لیے جان و مال کو قربان کرنا از حد لازم ہے، وہیں نبی رحمت صلی اللہ علیہ وسلم کی سنتوں کے مطابق ہماری زندگیوں کو سوارنا بھی اتنا ہی لازم ہے. چنانچہ اللہ سبحانہ وتعالی اپنی محبت کو نبی رحمت صلی اللہ علیہ وسلم کی محبت سے مشروط قرار دیا ہے. اللہ نے ارشاد فرمایا، قل ان کنتم تحبون اللہ فاتبعونی یحببکم اللہ. ہم نبی رحمت صلی اللہ علیہ وسلم کی اتباع کریں گے، ان کے احکام کی پیروی کریں گے تو اللہ سبحانہ وتعالی ہم سے محبت فرمائیں گے. اور اسی طریقے سے معزز سامعین، رب العالمین نے رحمت للعالمین محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو پوری انسانیت کے لیے رحمت بنا کر مبعوث فرمایا، خوشخبری دینے والا، روشن چراغ، ڈرانے والا بنا کر مبعوث فرمایا. اللہ سبحانہ وتعالی ارشاد فرماتے ہیں، وما ارسلناك الا رحمتا للعالمین. دوسری جگہ اللہ سبحانہ وتعالی کا ارشاد ہے، وما ارسلناك الا كافة للناس بشيرا ونذيرا ولكن اكثر الناس لا يعلمون. نبی رحمت صلی اللہ علیہ وسلم کی بعثت جتنی انسانوں کے لیے تھی اتنی ہی جنات کے لیے بھی تھی، جتنی اہل ایمان کے لیے تھی اتنی ہی اہل الحاد، اہل کفر، اہل شرک کے لیے تھی. چنانچہ ہم مسلمان نبی رحمت صلی اللہ علیہ وسلم سے محبت کرتے ہیں اس لیے کہ ان سے بہترین آئیڈیل، ان سے عمدہ نمونہ دنیا میں کوئی نہیں ہے. یہ بات خود اللہ سبحانہ وتعالی ارشاد فرماتے ہیں، لقد كان لكم في رسول الله اسوة حسنة لمن كان يرجو الله واليوم الآخر وذكر الله كثيرا. ہر وہ آدمی جو اللہ سبحانہ وتعالی کی رضا کا طلبگار ہے، یوم آخرت میں کامیابی کا خواہش مند ہے، اور جو بھی اللہ سبحانہ وتعالی کا ذکر زیادہ سے زیادہ کرتا ہے، ایسے ہر شخص کے لیے، ہر فرد کے لیے، ہر مرد اور ہر عورت کے لیے اللہ کے رسول محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی میں حسین تر عمدہ نمونہ ہے.
معزز سامعین، یہ ہم اہل ایمان اہل اسلام کی بات ہوئی، اب دنیا والے کسی سے کس وجہ سے محبت کرتے ہیں؟ دنیا والوں کی محبت کو اگر ہم تقسیم کریں تو تین حصوں میں تقسیم ہوگی، ایک محبوب کا احسان، اگرچہ کہ اس کا کردار غلط ہو اور وہ بدصورت ہو، دو محبوب کا کردار، اگرچہ کہ وہ خوبصورت نہ ہو اور احسان سے خالی ہو، تین محبوب کا حسن و جمال، اگرچہ کہ اس میں کردار کی اونچائی نہ ہو اور احسان مندی کا جذبہ مفقود ہو۔ معزز سامعین، اگر کسی سے محبت کی کسوٹی ہم ان تینوں چیزوں کو مانتے ہیں تو پھر دنیا میں نبی رحمت صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے بڑھ کر اعلیٰ اور امثل شخصیت ذات ہمیں نہیں ملے گی۔ ایک ایک چیز کو ذکر کرتے ہوئے ہم آگے بڑھیں گے۔ احسان، نبی رحمت صلی اللہ علیہ وسلم سے ہماری محبت ہے، آپ صلی اللہ علیہ وسلم تمام انسانیت کے لیے کس قدر محسن تھے اس کا اندازہ ہمیں مؤرخ کی ایک کتاب جس کا نام اس نے محسن انسانیت رکھا ہے اس سے لگتا ہے۔ نبی رحمت صلی اللہ علیہ وسلم تمام انسانیت کے لیے کتنے محسن تھے، ان کے احسانات ساری انسانیت پر کتنے تھے، اس کا اندازہ ہمیں ایک غیر مسلم دنیا میں 100 معروف شخصیات کو جمع کرتا ہے، مشہور شخصیات کو جمع کرتا ہے، اور پہلے نمبر پر نبی رحمت صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات کو رکھنے پر مجبور ہو جاتا ہے۔ نبی رحمت صلی اللہ علیہ وسلم کا احسان کا اندازہ اللہ سبحانہ وتعالیٰ کے اس فرمان سے ہمیں ہوتا ہے، اللہ سبحانہ وتعالیٰ فرماتے ہیں فَلَعَلَّكَ بَاخِعٌ نَفْسَكَ عَلَىٰ آثَارِهِمْ إِن لَّمْ يُؤْمِنُوا بِهَذَا الْحَدِيثِ أَسَفًا، بس اگر یہ لوگ اس بات پر ایمان لا لائے تو کیا آپ ان کے پیچھے اس رنج میں اپنی جان ہلاک کر دیں گے؟ یہ دلاسا کون دے رہے ہیں، کس کو دے رہے ہیں؟ رب العالمین دے رہے ہیں، رحمت للعالمین کو دے رہے ہیں۔ معزز سامعین، تھوڑی دیر کے لیے آپ سوچیں کہ نبی رحمت صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے جانی دشمنوں کو بھی نبی رحمت صلی اللہ علیہ وسلم نے جہنم کی آگ سے بچانے کی کوشش کی اور اس کے لیے تڑپتے رہے، رات بھر قیام کر کے دعا کرتے رہے۔ چنانچہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم خود اپنی مثال بیان کرتے ہوئے فرماتے ہیں ان مثلی ومثل الناس کمثل رجل استوقد نارا، میری اور لوگوں کی مثال ایسی ہے کہ ایک شخص نے آگ سلگائی، جب آگ روشن ہو گئی تو کیڑے پتنگے اس میں گرنے لگے، تو تم ہو کہ آگ میں کودے جا رہے ہو اور میں تمہاری کمر پکڑ کر تمہیں بچانے کی کوشش کر رہا ہوں۔ معزز سامعین، تھوڑی دیر کے لیے آپ سوچیں کہ ہم ایک ایسے آدمی کو بچانے جا رہے ہیں جو کنویں میں چھلانگ لگانا چاہتا ہے، اپنی جان کو ہلاک کرنا چاہتا ہے، بدلے میں وہ گالیاں دے رہا ہے،
مار رہا ہے، ستا رہا ہے، تو ہمارا رویہ اس کے ساتھ کیسا ہوگا؟ اس کے گننے سے پہلے شاید ہم ہی اس کو دھکیل دیں گے۔ لیکن قربان جائیے نبی رحمت صلی اللہ علیہ وسلم کے اس احسان پر کہ آپ اہل طائف کے لیے دعا کرتے ہیں، اور وہ واقعہ آپ کو معلوم ہے کہ کتنے سخت مرحلے سے نبی رحمت صلی اللہ علیہ وسلم کو گزرنا پڑا، اور کتنی بڑی مصیبت آپ صلی اللہ علیہ وسلم پر آئی تھی، اس کا اندازہ ہمیں کس سے لگتا ہے کہ اللہ سبحانہ و تعالی پہاڑوں کے فرشتے کو ساتھ دے کر حضرت جبریل علیہ السلام کو آسمانوں سے زمین پر بھیجتے ہیں۔ جبریل علیہ السلام سلام کرتے ہیں اور ساری چیزوں کا کہ جو معلومات ہے وہ بھی دیتے ہیں، اور اس کے بعد پہاڑوں کا فرشتہ بھی خطاب کرتا ہے۔ اس وقت نبی رحمت صلی اللہ علیہ وسلم ارشاد فرماتے ہیں، قربان جائیں آپ کے احسان پر، بل ارجو ان یخرج اللہ من اصلابہم من یعبد اللہ وحدہ ولا یشرک بہ شیئا، کہ میں رحمت للعالمین بنا کر مبعوث کیا گیا ہوں، میرے رب سے مجھے پوری امید ہے کہ اللہ سبحانہ و تعالی ان کی بعد کی نسل کو ایسا بنائے گا کہ وہ صرف اور صرف اللہ وحدہ لا شریک لہ کی عبادت کریں گے، اور اس کے ساتھ کسی کو شریک نہیں ٹھہرائیں گے۔ معزز سامعین، عام طور پر ہم کہتے ہیں اینٹ کا جواب پتھر، یہاں پتھر کا جواب پہاڑوں کی شکل میں دینے کے لیے فرشتے تیار ہیں، لیکن محسن انسانیت پر اتنا بڑا احسان انہوں نے کیا کہ جان کے در پہ دشمن کو معافی نہیں کیا، بلکہ ان کے بعد کی نسلوں پر بھی نبی رحمت صلی اللہ علیہ وسلم نے احسان کیا۔ آج ذری دیر کے لیے آپ سوچیں کہ ان کی کتنے ہزاروں لاکھوں جو ہے اولاد ہوں گی جو ساری دنیا میں پھیلی ہوئی ہیں۔ تو معزز سامعین، کچھ نادان کہتے ہیں کہ اگر ایٹمی طاقت آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس ہوتی تو ساری دنیا کو ختم کر دیتی، ضرورت ہی نہیں۔ اس سے مضبوط ہتھیار، کردار کا ہتھیار نبی رحمت صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس تھا، اور آپ کو اس واقعے میں یہ بات بالکل واضح طریقے سے سمجھ میں آ جائے گی کہ دنیا کے سارے پہاڑوں کا جو نظام ہے چلانے والے فرشتے کو، اور اس فرشتے کے ذریعے سارے فرشتوں کو، یاد رکھیں نبی رحمت صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس بھیج دیا تھا۔ اس سے پاورفل، اس سے طاقتور فوج دنیا میں کوئی نہیں ہو سکتی، لیکن اتنی طاقت ہونے کے باوجود اور جسم پورا خون سے آلود ہونے کے باوجود نبی رحمت صلی اللہ علیہ وسلم نے احسان کا معاملہ کیا، کبھی آپ نے کسی سے بدلہ نہیں لیا۔ چنانچہ معزز سامعین، توحید یہ سب سے بڑا احسان ہے کہ نبی رحمت صلی اللہ علیہ وسلم نے اس توحید کے ذریعے بندوں کی غلامی سے بندوں کو نکال کر بندوں کی رب کی غلامی میں نبی رحمت صلی اللہ علیہ وسلم نے مدعو فرمایا، اور اس کے ذریعے دنیا کی تنگیوں سے نکال کر اسلام کی وسعتوں کی طرف لے کر گئے، اور ادیان کے ظلم سے نکال کر اسلام کے انصاف کی طرف آپ نے دعوت دی۔ چنانچہ اس سے بڑا احسان کوئی ہو سکتا ہے؟ اس سے بڑا محسن کوئی اور ہو سکتا ہے؟ کیا ایک بات کافی نہیں ہے آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے محبت کرنے کے لیے؟ دوسری جو چیز ہے وہ ہے کردار۔ معزز سامعین، 10 سال آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت کرنے والے صحابی حضرت انس رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں، کان النبی صلی اللہ علیہ وسلم احسن الناس و اشجع الناس،
کہ نبی رحمت صلی اللہ علیہ وسلم لوگوں میں سب سے حسین انسان تھے اور سب سے بہادر انسان تھے۔ شیر خدا حضرت علی کو کہتے ہیں، حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ کیا فرماتے ہیں کہ جب جنگ جو ہے پورے اپنے شباب پر ہوتی تو ہم لوگ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی آڑ لیتے اور ہم سب میں نبی صلی اللہ علیہ وسلم دشمن سے زیادہ قریب ہوتے۔ چنانچہ معزز سامعین، اخلاق کی بات لیتے ہیں تو اللہ کی کتاب قرآن اس کی گواہی دیتی ہے، وَإِنَّكَ لَعَلَى خُلُقٍ عَظِيمٍ، اے نبی صلی اللہ علیہ وسلم یقیناً آپ کردار کی بلند چوٹی پر فائز ہیں۔ اور اسی طریقے سے عمر بن عاص رضی اللہ تعالی عنہ کا وہ واقعہ بھی آپ کو معلوم ہے کہ انہوں نے آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے سوال کیا تھا کہ میں آپ کی نظر میں زیادہ محبوب ہوں یا ابو بکر رضی اللہ تعالیٰ عنہ۔ تو پوری حدیث آپ سنے ہوں گے۔ اس وقت عمر بن عاص رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا وہ قول بھی آپ کو یاد ہوگا جس سے ہمیں پتا چلتا ہے کہ ہر ادنا سا صحابی آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے معاملے سے یہ سمجھتا تھا کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی نظر میں سب سے زیادہ محبوب انسان میں ہی ہوں۔ چیلنج ہے کہ دنیا میں کوئی بھی انسان پوری تاریخ میں ایسا ہو سکتا ہے، ایسا ہے، ایسا رہے گا جس کے تعلق سے ہر عامی یہ سمجھتا ہو کہ اس کی نظر میں سب سے زیادہ محبوب ہوں؟ ہرگز ہمیں نہیں ملیں گے۔ چنانچہ معزز سامعین، نبی رحمت صلی اللہ علیہ وسلم کا کردار کیسا تھا اس سے اندازہ ہوتا ہے۔ دوست ہی نہیں بلکہ دشمن بھی آپ کے شیدائی بن گئی۔ چنانچہ حضرت سمامہ بن عثال رضی اللہ تعالی عنہ جنگی قیدی بن کر آتے ہیں، بڑا جرم انہوں نے کیا ہے۔ 3 دن مسجد میں ان کو باندھا جاتا ہے، اس کے بعد 3 دن اسلام پیش کیا جاتا ہے، وہ انکار کرتے ہیں، 3 دن ان کو چھوڑ دیتے ہیں۔ جانے کے بعد وہ کنویں میں پانی نہا کر غسل کر کے واپس آتے ہیں، اس کے بعد کلمہ پڑھ کر وہ مسلمان ہو جاتے ہیں۔ مسلمان ہونے کے بعد ان کے جو کلمات ہیں وہ آپ کے حوالے کر رہا ہوں۔ وہ فرماتے ہیں، یا محمد صلی اللہ علیہ وسلم، واللہ ما کان علی الارض وجہ ابغض الی من وجہک، اے محمد صلی اللہ علیہ وسلم، اللہ کی قسم اس روئے زمین پر آپ کے چہرے سے زیادہ مبغوض چہرہ اب تک میری نظر میں کوئی نہیں تھا۔ فقد اصبح وجہک احب الوجوہ کلھا الی، اب آپ کے اس حسن معاملے کے بعد دنیا کے سارے چہروں میں سب سے محبوب ترین چہرہ آپ ہی کا چہرہ ہے۔ سبحان اللہ، قربان جائیں نبی رحمت صلی اللہ علیہ وسلم کے اس کردار پر۔ تیسری بات پر ہم آتے ہیں، وہ ہے حسن و جمال۔ حضرت حسان بن ثابت رضی اللہ عنہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی خوبصورتی کا حیرت انگیز نقشہ کھینچتے ہوئے انہوں نے کہا تھا، وَأَحْسَنَ مِنْكَ لَمْ تَرَقَتُ عَيْنِي وَأَجْمَلَ مِنْكَ لَمْ تَلِدِ النِّسَاءُ خُلِقْتَ مُبَرَّأً مِنْ كُلِّ عَيْبٍ كَأَنَّكَ قَدْ خُلِقْتَ كَمَا تَشَاءُ۔ سبحان اللہ، آپ سے زیادہ حسین میری آنکھ نے کسی کو کبھی نہیں دیکھا اور آپ سے زیادہ جمیل کسی عورت نے کبھی نہیں جانا۔ آپ ہر عیب سے پاک ہو کر ایسے پیدا کیے گئے ہیں جیسا کہ آپ اپنی منشا کے مطابق پیدا ہوئے ہوں۔ سبحان اللہ، معزز سامعین، اس میں حسین اور جمیل، حسن و جمال کا ذکر ہے۔ حسن کا معنی ہوتا ہے کہ آدمی کا ناک نقشہ جو ہے اچھا ہو۔ آدمی خوبصورت ہے لیکن ناک نقشہ اچھا نہیں ہے تو صحیح خوبصورتی نہیں ہوتی۔ اور جمال جو ہوتا ہے وہ رنگ و رونق کو کہتے ہیں۔
تو نبی رحمت صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات میں یہ دونوں چیزیں بدرجہ اتم موجود تھی۔ چنانچہ معزز سامعین، تینوں وجوہات کو میں نے آپ کے سامنے رکھا، اور تینوں وجوہات میں، تینوں اسباب میں پورے کھرے اترنے والے صرف اور صرف میرے اور آپ کے آقا رحمت للعالمین محمد صلی اللہ علیہ وسلم ہیں، تو پھر ہم ان سے محبت کیوں نہ کریں، ضرور کریں۔ تو معزز سامعین، نبی رحمت صلی اللہ علیہ وسلم سے کیسے محبت کریں؟ مختصر انداز میں ایمان صادق آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے تئیں ہمیں ہونا چاہیے۔ چنانچہ اللہ نے فرمایا فَآمِنُوا بِاللَّهِ وَرَسُولِهِ النَّبِيِّ الْأُمِّ، اولاد کا نہ ہونا اللہ سبحانہ وتعالی کے لیے جیسا کہ جمال و کمال ہے، نبی رحمت صلی اللہ علیہ وسلم کا امی ہونا آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے لیے جمال و کمال ہے۔ معزز سامعین، دوسری جو چیز ہے وہ یہ کہ آپ کے حکم کو ہم مانیں۔ اللہ فرماتے ہیں ما آتاکم الرسول فخذوا وما نہاکم عنہ فانتہوا، کہ رسول جو چیز تمہیں دیں اس کو لے لو، اور جس سے وہ منع کریں اس سے رک جاؤ۔ تیسری جو چیز ہے، آپ کی اتباع کریں، آپ کے اسوے کو اپنائیں۔ اللہ سبحانہ وتعالی فرماتے ہیں قل ان کنتم تحبون اللہ فاتبعونی یحببکم اللہ ویغفر لکم ذنوبکم۔ چوتھی جو چیز ہے، دنیا کی ہر چیز سے بھی زیادہ ہمیں نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے محبت ہونی چاہیے۔ اللہ سبحانہ وتعالی فرماتے ہیں النبی اولا بالمؤمنین من انفسہم۔ پانچویں جو چیز ہے کہ نبی رحمت صلی اللہ علیہ وسلم پر ہمیں درود و سلام بھیجنا چاہیے۔ اللہ سبحانہ وتعالی کا ارشاد ہے ان اللہ و ملائکتہ یصلون علی النبی یا ایہا الذین آمنوا صلوا علیہ وسلموا تسلیما، اللہم صلی علی محمد وعلی آل محمد کما صلیت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید، اللہم بارک علی محمد وعلی آل محمد کما بارکت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید۔ چھٹی جو چیز ہمیں کرنی چاہیے، ہمارے بڑوں کو اور بچوں کو نبی رحمت صلی اللہ علیہ وسلم کی محبت کو گھول کر پلانا ضروری ہے۔ چنانچہ علی بن حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں کنا نعلم مغازی النبی وسرایاہ کما نعلم السورۃ من القرآن، جیسا ہم قرآنی سورتوں کو حفظ کرتے تھے، پڑھتے تھے، سیکھتے تھے، ایسے ہی ہم نبی رحمت صلی اللہ علیہ وسلم کے غزوات اور سرایا کو جانتے تھے۔ اور معزز سامعین، نبی رحمت صلی اللہ علیہ وسلم کی عزت و توقیر کرنی چاہیے۔ اللہ سبحانہ وتعالیٰ کے ارشاد ہے لِتُؤْمِنُوا بِاللَّهِ وَرَسُولِهِ وَتُعَزِّرُوهُ وَتُوَقِّرُوهُ، اس کے بعد ہر معاملے میں حرف اخیر نبی رحمت صلی اللہ علیہ وسلم کی بات کو ہمیں جاننا ضروری ہے۔ وَإِن تَنَازَعْتُمْ فِي شَيْءٍ فَرُدُّوهُ إِلَى اللَّهِ وَالرَّسُولِ۔ معزز سامعین، مختصر انداز میں نبی رحمت صلی اللہ علیہ وسلم سے محبت کرنے کے نتیجے میں کیا فوائد ہمیں حاصل ہوتے ہیں، اس کی طرف اگر ہم نظر کرتے ہیں، سب سے پہلی جو چیز ہے کہ اللہ کی محبت بدلے میں ہمیں ملتی ہے۔ ہاں، یہ ضرور ہمیں یاد رکھنا چاہیے کہ اللہ سبحانہ وتعالی کے حکم کی پاسداری کرتے ہوئے ہمیں نبی کی شان میں گستاخی نہیں کرنا چاہیے، اور نبی رحمت صلی اللہ علیہ وسلم کی محبت میں غلو سے بھی کام نہیں لینا چاہیے۔ اللہ سبحانہ وتعالی فرماتے ہیں یا اہل الکتاب لا تغلو فی دینکم، اور نبی رحمت صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا لا تجعلوا قبری وثنا یعبد، کہ تم میری قبر کو ایسا بت مت بناؤ کہ جس کی پوجا کی جائے۔ اس کے دوسری حدیث میں نبی رحمت صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں ایسا جو بھی کرتے ہیں اولئک شرار الخلق عند اللہ، کہ یہ اللہ سبحانہ وتعالی کے نزدیک سب سے زیادہ بدتر انسان ہوتے ہیں۔ تو نبی رحمت صلی اللہ علیہ وسلم کی محبت سے جو فوائد ہمیں ملتے ہیں، اس میں ایک یہ ہے کہ اس کے ذریعے ہمیں ہدایت بھی ملتی ہے، جنت بھی ملتی ہے، اور دوزخ کے عذاب سے ہم
الحمدللہ بچائے بھی جاتے ہیں اور ایمان کی مٹھاس ہمیں نصیب ہوتی ہے. اور نبی رحمت صلی اللہ علیہ وسلم کی جو شہادت تھی کہ میرے بعد ایسے لوگ آئیں گے جو اپنے مال اور عیال کو قربان کرنے کر کے ایک نظر مجھے دیکھنے کے لیے تڑپ رہے ہوں گے, تو اس قول کے مصداق بھی ہم بنیں گے اور آخرت میں نبی رحمت صلی اللہ علیہ وسلم کی شفاعت بھی جو ہے ہمیں نصیب ہوگی. معزز سامعین, آخری بات کہ محمد سے وفا تو نے تو ہم تیرے ہیں, یہ جہاں چیز ہے کیا لوح و قلم تیرے ہیں. اللہ سبحانہ و تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ ہم سب کو نبی رحمت صلی اللہ علیہ وسلم سے سچی اور اچھی محبت کرنے کی توفیق عطا فرمائے اور آپ کی سنتوں پر عمل کرنے کی نیک توفیق بھی اللہ سبحانہ و تعالیٰ ہم سب کو نصیب فرمائے. آمین. وجزاکم اللہ خیراً. یہ جو موقع آپ نے مجھے دیا ہے آپ سبھی کا میں تہ دل سے شکریہ ادا کرتا ہوں. وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین. السلام علیکم. محترم حضرات, ابھی تک ہم نے مولانا عبدالسلام صاحب عمری سے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے محبت کیوں اور کیسے اس موضوع پر پرمغز تقریر سماعت فرمائے. ماشاءاللہ مولانا نے مختصر وقت میں بہترین تقریر فرمائی. کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے یعنی کیوں محبت کریں اس کا آپ نے بہترین جواب دیا, اور کیسے محبت کریں مختصر ہمیں آپ نے بتایا. اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہم تمام کن باتوں پر عمل کی توفیق دے اور مولانا محترم کو اس کا بہترین بدلہ دے. اب اس